गाना रोज़गार। कायनात में ऐसी हस्तियाँ बहुत कम मैसर आती हैं जिस मनसब और जिस शान के मालिक हज़रत सुल्तानुत तारिकीन सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह हैं। अभी आपने एक शेर सुना, मैंने लिखा था, गमे उक़बा से फारिग है हमीदुद्दीन तारिक है। ये जो जुमले हैं ये किसी और के नहीं हैं, ये हुजूर गरीब नवाज सरकार के जुमलों का मफ़हूम है। हज़रत सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी के हवाले से सुल्तानुल हिंद इमामुल हिंद गरीब नवाज, जब आपने वाक़या सुना होगा कि गरीब नवाज का दरियाए रहमत जोश में था और हुजूर गरीब नवाज ने फरमाया, हमीदुद्दीन सूफ़ी मांगो, क्या मांगते हो? तो हज़रत सूफ़ी पाक ने सर झुकाकर कहा, शहंशाह की मर्ज़ी, जो चाहे अता फरमा दे। मैं कुछ नहीं मांगता। किसी ने कुछ मांगा, किसी ने कुछ मांगा, किसी ने कुछ मांगा, मगर सूफ़ी पाक ने कुछ नहीं मांगा। तब हुजूर गरीब नवाज ने बगैर मांगे कहा, अत्तारिकु मिनद दुनिया वल फारिगु अनिल उक़बा सुल्तानुत तारिकीन सूफ़ी हमीदुद्दीन। जो अपने मुर्शिद से लक़ब पाता है उसको सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी कहा जाता है। खुद फरमाते हैं, आपकी वालिदा माजिदा, आपके वालिदे माजिद दोनों वली हैं, माँ के पेट से वली बनकर पैदा हुए। इस शान के साथ ये अलग बात है कि विलायत का मकाम और जिंदगी की तब्दीली सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज के हाथ पर लिखी थी, वरना मकबूल तो उस माँ के पेट से पैदा हुए हैं कि फरमाते हैं कि अगर उस जमाने में मेरी माँ से ज्यादा कोई और परहेजगार होता तो हमीदुद्दीन उस खातून के पेट से पैदा होता। ये सुल्तानुत तारिकीन सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी का मनसब है। ये अलग बात है कि ये चारों तरफ जो गुलशन की बहार है इसके बागबान का नाम गरीब नवाज है। ये अलग बात है कि आज गुलबर्गा, इसका इको कम करो, मैं नात खां थोड़ी हूँ भाई, दुआ करो बन जाऊं इस मुबारक महफिल में। तो अर्ज ये कर रहा था, सारी बहारें आपको सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज की नजर आएगी। तफसील में जाने का वक्त नहीं है, तकरीर करने का भी वक्त नहीं है, बस साल भर के लिए बैटरी चार्ज करने के लिए खड़ा हुआ हूं, हाजिरी लगाने के लिए खड़ा हूं, ताकि कल कयामत में जब सूफी सरकार सुल्तान के तारीफ करने वालों के नाम पढ़े जाएं तो उसमें मुझ नाकिस शख्स का नाम भी आ जाए। कोई नज़्म में पढ़ रहा है, कोई नस्र में पढ़ रहा है। मैं अपनी बात को मुकम्मल करूंगा तेजी के साथ। सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज का मनसब बताने की जरूरत नहीं, कुदरत ने उन्हें कितनी शान अता फरमाई थी। हजरत सूफी पाक फरमाते हैं, उस दौर में अगर मेरी माँ से ज्यादा कोई और परहेजगार खातून होती तो हमीदुद्दीन उस माँ के पेट से पैदा होता। ये शान हजरत सूफी पाक की है। लेकिन चूंकि विलायत की मंजिलें यानी विलायत की आला मंजिलें हुजूर गरीब नवाज के दस्ते हक परस्त मिलनी थी, इसीलिए हजरत सूफी पाक के हुस्न की शान ये थी, जिस राह से गुजरते थे लोग दिल फेंक देते थे। सरकार गरीब नवाज के चेहरे ज़ैबा को देखा, गरीब नवाज ने सूफी हमीदुद्दीन को देखा तो मेरे आका नेमत गरीब नवाज ने फरमाया, हमीदुद्दीन कितना खूबसूरत चेहरा कुदरत ने तुझे अता फरमाया है, जरा मोइनुद्दीन के करीब आ जा तो जितना चेहरा खूबसूरत है उससे ज्यादा तेरा सीना खूबसूरत है। हुआ भी यूं ही, ये गरीब नवाज की निगाह का कमाल था। मैं क्या बताऊं सूफी साहब क्या है। हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, थानवी साहब ने लिखा है इनके बारे में। हाँ, क्या लिखा है? थानवी ने अपनी किताब अल इज़ाफ़तुल यौमिया में लिखा कि अल्लाह के कुछ वली ऐसे हैं जो रोजाना मदीने जाते हैं। शकील साहब तवज्जो, थानवी ने लिखा है, मैं आला हजरत की बात नहीं कर रहा हूँ। जब उसने इतना लिखा है तो फिर इमाम ने कितना लिखा होगा। क्या लिखा? लिखा कि अल्लाह के कुछ वली ऐसे हैं जो हर रात मदीने जाते हैं। कोई आलमे ख्वाब में जाता है, कोई आलमे गैबत में जाता है। थानवी ने लिखा, उन वलियों में से एक जात हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की जात। ठीक है मौलाना मुबारक साहब, सब्र कीजिए, जुमले सुनिए। क्या कहा? ये शान हज़रत अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की है
اور محدث دہلوی کی اخبار الاخیار اٹھائیے، طلبہ بھی بیٹھے ہیں، کتاب پڑھ دیتا ہوں، کتمان علم حرام ہے اور مفتی اعظم راجستھان کا علمی فیضان ہے۔ میں حوالے والے چھپاتا نہیں ہوں، اس بات کا ڈر نہیں لگتا مجھے کہ میٹر وہ بول دے گا تو میرا کیا ہوگا، ہاں تمہارے ہی ٹکڑوں پہ میرا گزارا۔ جب یہ ہم قدم سے چلے تو گرتے ہیں، جو کرم سے چلتے وہ نہیں گرا کرتے، اس لیے کرم سے چلنے کی آس لگایا کیجئے۔ آپ کا علم جواب دے سکتا ہے جیسا کہ فخر الدین رازی کے علم نے جواب دے دیا، لیکن جہاں علم کام کرنا بند کر دیتا ہے وہاں نسبت ترقی کی راہیں ہموار کر۔ یہ ہو چکا ہے نا ماضی میں۔ تفسیر کبیر کے مصنف امام رازی ہیں، علماء جانتے ہیں، اتنی لمبی چوڑی کتابیں لکھنے والا شخص جب ابلیس سے مناظرہ ہونے لگا کہ خدا کے ایک ہونے پر دلیل دو، تو حضرت سرکار تفسیر کبیر کے مصنف امام فخر الدین رازی نے ایک دلیل، دو دلیل، تین دلیل نہیں، 360 دلیلیں دیں اللہ کے ایک ہونے پر۔ مجمع میں سے پوچھ لیا جائے تو اکثر لوگ ایک دلیل بھی نہیں دے پائیں گے، اللہ کے ایک ہونے پر دلیل دیجئے، نہیں دے پائیں گے۔ انہوں نے ایک نہیں 360 دی۔ مولانا سماع الدین صاحب سنیے، 360 دلیلیں دی، لیکن وہ بھی ابلیس تھا، اس نے 360 دلیلوں کا رد کر دیا۔ پھر اب علم جب ٹھہر گیا ایک منصب پر جا کر، تب ان کی توجہ اپنے پیر و مرشد کی طرف ہوئی، اور اپنے پیر و مرشد کی طرف توجہ جب کی تو آپ کے پیر و مرشد وضو فرما رہے تھے، وضو کا لوٹا رکھ کے فرمایا فخر الدین کہہ کیوں نہیں دیتا میں بغیر کسی دلیل کے خدا کو ایک مانتا ہوں۔ 360 دلیلیں دینے والے کی اتنی آسان رہنمائی، سوچنے کی بات ہے نا۔ کیوں؟ اس لیے کہ علم علم ہے، فیضان علم اور ہے۔ علم تھانوی کے پاس بھی بہت تھا، علم وہ اپنی جماعت کا حکیم الامت ہے، مگر علم ترقی نہیں دلاتا ہے جب منصب یہ ہوتا ہے تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ علم اپنی جگہ مسلم ہے مگر فیضان علم ضروری ہے، ادب ضروری ہے۔ برادران ملت اسلامیہ، دیکھیے مدنی فاروقی صاحب تشریف لے آئے، یہ صوفی صاحب رحمت اللہ علیہ کا فیضان ہے، یہ صوفی صاحب کے خاندان سے ہیں ماشاءاللہ، اور یہ صوفی صاحب کے سسرال کے خاندان سے ہیں۔ دیکھیے سب تو موجود ہیں الحمدللہ۔ کیوں مولانا صاحب صحیح ہے کہ غلط؟ حضرت سرکار صوفی پاک کی جو اہلیہ ہیں، جن کا مزار اس طرف ہے، جن کا نام آپ بار بار سنتے ہیں، مائی خدیجہ، وہ امام حسین کی اولاد سے ہیں۔ سرکار صوفی پاک کا سسرال لاڈنو ہے، ہاں لاڈنو والے بھی یہاں بیٹھے ہیں، اللہ سب کی حاضری قبول فرمائے۔ ہر 40 میں ایک نیک ہوتا ہے، جو بھی ڈھک چھپ کے کہیں بیٹھا ہو، ہاں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو چھپے رہتے ہیں، اور انہی چھپے لوگوں کی وجہ سے محفلیں قبول ہوتی۔ حضرت سلطان غوث العالم تارک السلطنت قدوۃ الکبریٰ محبوب یزدانی میر کبیر سلطان سید محمد اوحد الدین اشرف جہانگیر سمنانی فرمانے لگے، لطائف اشرفی اٹھا کے پڑھ لیجئے گا، فرمانے لگے کہ میں نے ایک دن خضر سے پوچھا، خضر بہت سے اللہ والے ایسے ہوتے ہیں جن کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اللہ والا ہے، کیا تمہارے ساتھ بھی کبھی ایسی گھٹنا گھٹی ہے؟ کیا کوئی ولی ایسا بھی ہے جو تمہاری نگاہوں سے بھی پوشیدہ رہا ہو؟ حوالہ میں نے پڑھ دیا۔ مخدوم پاک فرماتے ہیں میں نے خضر سے ڈائریکٹ پوچھا، کیا کوئی ولی ایسا بھی ملا تمہیں جس کی ولایت کے بارے میں تم بھی نہیں جانتے؟ خضر نے کہا کچھ اللہ والے ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں صرف اللہ جانتا ہے۔ تمہارے ساتھ کبھی ایسا ہوا؟ خضر کہہ رہے ہیں ہاں ہوا۔ ایک بار میں مدینہ شریف پہنچا، خضر علیہ السلام کہتے ہیں، ایک بار میں مدینہ شریف پہنچا تو دیکھا شیخ عبد الرزاق نام کے بزرگ اللہ کے رسول کی حدیث سنا رہے ہیں، دین کی باتیں کر رہے ہیں، اور ایک نوجوان ہے وہ سر جھکائے ہوئے کونے میں بیٹھا ہوا، سر جھکائے ہوئے کونے میں بیٹھا۔ خضر کہتے ہیں میں جوان کے پاس گیا اور میں نے اس کو اٹھایا، او بابا، اس نے سر نہیں اٹھایا، اس نے کہا بولو، کہا اللہ کے
کے بندے عبد الرزاق، یہ شیخ طریقت، یہ یہاں بیٹھ کر رسول اللہ کی باتیں کر رہے ہیں اور تم یہاں بیٹھے ہو ان کی باتیں نہیں سنتے جا کر. اس نے سر جھکائے کہا یہاں عبد الرزاق سنا رہے ہیں، میں خود رزاق سے سن رہا ہوں، جاؤ. خضر کہتے ہیں میں کھڑا کا کھڑا رہا، لیکن جانچنے کے لیے میں نے پوچھا اچھا یہ بھی تو چیک کرنا ہے نا کہ کہیں پھینکا پھانکی ہے یا حقیقت ہے. تو خضر علیہ السلام نے پوچھا اچھا تم رزاق کی باتیں سن رہے؟ ہاں میں سن رہا ہوں. لیکن بندے نے نگاہ نہیں اٹھائی. خضر کہتے ہیں اس نے دیکھا ہی نہیں مجھے. میں نے پھر پوچھا اچھا جانتے ہو تو بتاؤ میں کون ہوں؟ جانتے ہو تو میں بتاؤ میں کون ہوں؟ خضر وہ ہیں جو لوگوں سے مسافہ کر کے چلے جاتے ہیں، لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ خضر ہے.